दिन था और हमको थोड़ा एहतमाम और इंतज़ाम में ताख़ीर हुई और 9 बजे से इस प्रोग्राम को शुरू होना था, लेकिन 9:15 हो गए। हम 15 मिनट लेट आए हैं, लेकिन इंशाअल्लाह कल से ये ताख़ीर नहीं होगी, इसलिए कि हम जिसका नाम ही तंज़ीमुल मकातिब है इदारे का, जिसका काम है ज़िंदगी में नज़्म व नसक़ पैदा करना, अगर हम ही नज़्म ज़िंदगी में न पैदा करेंगे तो कौन करेगा, और अली वाले न करेंगे तो कौन करेगा, जिन्होंने कहा था उसीकुम बितक़वल्लाह व नज़्म अम्रिकुम। तक़वा अहम तरीन है, उसके बाद जो सबसे अहम है वो है अपने उमूर को मुनज़्ज़म करना। इस प्रोग्राम में 40 मिनट मुश्तरक रखे गए हैं ख़वातीन और हज़रात के दरमियान, 9 बजे से 9:40 तक, और उसके बाद 10 मिनट के वक्फे से 9:50 से 10:10 तक 20 मिनट का प्रोग्राम सिर्फ ख़वातीन के लिए रखा गया। और हमारी ये कोशिश होगी पूरी कि 20 मिनट जो ख़वातीन के लिए रखे गए हैं उसमें जामिअतुज़ ज़हरा से फ़ारिग़ुत तहसील, चाहे वो हिंदुस्तान के मदारिस हों जो हज़रत ज़हरा की तालीमात को तरवीज देने के लिए कायम हुए हैं, जिसमें सरफ़हरिस्त खुद जामिअतुज़ ज़हरा तंज़ीमुल मकातिब है, या हौज़े इल्मिया क़ुम में जामिअतुज़ ज़हरा की तालिबा फ़ाज़िलात हों जो यहाँ से पढ़ के वहाँ भी पढ़ के आई हैं, वो प्रोग्राम पेश करेंगी। हमारे प्रोग्राम के मौज़ूआत में कुरान करीम, सीरत मासूमीन, हमने कल ही किसी सूरत आप तक इत्तला पहुँचाना शुरू की है सोशल मीडिया के ज़रिए, जो मुसलसल इंशाअल्लाह आप तक पहुँचाते रहेंगे। एक हमारा पोस्टर जो सोशल मीडिया पे कोशिश कर रहे हैं फैले, और आपसे भी गुजारिश है कि आप तक पहुँचे तो आप दूसरों तक पहुँचाएँ। और रोज़ाना का प्रोग्राम भी हम इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश करेंगे कि मसलन आज कौन कौन इस प्रोग्राम में शामिल है जिससे हम इस्तिफ़ादा करेंगे। और इसी तरह रोज़ाना हमारे मौज़ूआत हैं कुरान करीम, सीरत मासूमीन, रोज़मर्रा के दीनी मसाइल, दीनी और समाजी मसाइल और उनका हल। समाजी मसाइल हैं तो उनका हल दीन की रोशनी में, अखलाकियात, दीन की नज़र में कामयाब दुनियावी और उखरवी ज़िंदगी के उसूल, और इस्लाह मुआशरा। और ये तो कुछ चीज़ें लिख ली गई हैं जो हम सब मिल के जो खादिमान इदारा हैं और जिनकी ज़िंदगी का कम अज़ कम 2/3 हिस्सा इस ज़मीन की खाक छानते हुए गुजरा है मोमिनीन मोमिनात के दरमियान, और हम इंशाअल्लाह दुनिया भर के मोमिनीन की ज़रूरियात से किसी हद तक वाकिफ़ हैं। उन मसाइल को हम पेश करने की कोशिश करेंगे। हम आपको टेलीफोन नंबर बताएंगे, मैं उनको अभी पेश किए दे रहा हूँ, फिर वो दोहराते रहेंगे। हमारे ही मदरसे के शागिर्दों में हैं जो अब सहाफ़त का, मीडिया का कोर्स कर रहे हैं। राहिब हसन सलमहू 9+91 इंडिया का हमारे लिए कोड है। उसके बाद 9555457045। राहिब हसन सलमहू 9555457045। समर मेहदी सलमहू जो मुबल्लिग़ हैं, यानी हमारे जामिया इमामिया तंज़ीमुल मकातिब के जामिया इमामिया से फ़ारिग़ुत तहसील है। 7 साल का निसाब इन्होंने मुकम्मल किया है, जिसमें उन्हें आलिम ज़माने हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। वो उनका नंबर है +91 962 829 1964, 962 829 1964। तीसरा नाम है मोहम्मद सादिक़ सलमहू, जो तंज़ीमुल मकातिब से फ़ारिग़ुत तहसील मुबल्लिग़ हैं, ज़ी इस्तेदाद हैं, और इस वक्त तंज़ीमुल मकातिब में बतौर इंस्पेक्टर यानी बतौर मुबल्लिग़ मकातिब के मुआयने से लेकर तबलीग का फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं। कम सिन हैं मगर ज़ी इस्तेदाद हैं। उनका नंबर है +91 739 204 8138। इन तीनों नंबरों पर आप बात भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अगर आपकी निगाह में कोई मौजू हो जो ज़ेर गुफ्तगू आना चाहिए, या कोई सवाल हो जो आप पेश करना चाहते हैं, सवाल जवाब का सिलसिला भी जारी रहेगा। आप इस पर व्हाट्सएप करके सवाल भेज देंगे, हम इंशाअल्लाह हस्ब मौका जवाब देते रहेंगे। इन मौज़ूआत पर रोज़ाना जो भी अर्ज़ किया है मैंने प्रोग्राम होगा। हमने तरतीब इस तरह दी है कि आगाज़ ज़ाहिर है परवरदिगार आलम के
کلام آخر سے جو قیامت تک ہم سب کی ہدایت کے لیے ہے، جو ہدی للناس بن کے آیا ہے ساری انسانیت کی ہدایت کے لیے، اور جو فائدہ صرف اس سے وہ اٹھا سکتے ہیں جو متقین ہوں، ہدی للمتقین ہے وہ۔ تلاوت سے آغاز، اس کا ترجمہ ممکن ہوا تو آگے ہم جو آیات پڑھی جائیں گی، جو کوشش یہی ہوگی کہ رمضان، قرآن مجید اور انہی موضوعات سے مربوط ہوں آیات قرآن جن پر گفتگو ہونے والی، اور نعت شروع میں رکھنے کے بعد درمیان میں منقبت پیش کریں گے انشاءاللہ۔ کاتب موجود ہے اور اس پر ہم پیش کرتے رہیں گے۔ ہم نے دوسرے یوٹیوب چینل سے گزارش کی ہے، انہوں نے ہماری گزارش کو قبول کیا ہے۔ انشاءاللہ نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کے یوٹیوب چینلز پر بھی ہمارا پروگرام لائیو آئے گا یا ریکارڈ ہو کے آئے گا۔ میں نے آپ کو بہت وقت لیا، لیکن تھوڑا وقت آپ کا اس لیے لیا ہے تاکہ آپ تک پروگرام کے منظر کو اور پس منظر کو پیش کیا جا سکے۔ اصل ہدف وہی ہے، اس قوم کی ہر فرد کو دیندار بنا دو، جو بانی تدنی مولانا عسکری غلام عسکری اللہ مقامہ کا نعرہ تھا، اور جو قرآن مجید میں پروردگار عالم کا جو حکم ہے علی والوں کے لیے، سورہ تحریم کی 6 آیت جس سے یہ نعرہ وجود میں آیا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ۔ ایمان والو یعنی علی والو، اپنے آپ کو اور جو تمہارے اپنے ہیں، جو تمہارے گھر والے ہیں، اہل و عیال ہیں، ان کو جہنم کی آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں۔ جہنم کی آگ سے بچنے کا ایک ہی راستہ ہے، دیندار بنو اور دیندار بناؤ۔ اسی مہم کے تحت یہ پروگرام شروع کیا گیا ہے۔ معبود کی بارگاہ میں بحق ہے محمد و آل محمد علیہ السلام دعا ہے، اور اس کے بارگاہ میں دست سوال پھیلا کے عرض کر رہے ہیں کہ معبود ہماری نیتوں میں للہیت کو عطا فرما اور اسے برقرار رکھ، کہیں سے نام و نمود کا جذبہ نہ آئے کہ ناکامی کا سبب بنے گا۔ میں نے وقت لیا، اب میں گزارش کروں گا تقی جعفری صلی اللہ علیہ وسلم سے، جو پھر میں نے ہمارے کہا ادارہ تنظیم مکاتب ہمارا ہے، مجبوری ہماری زبان پہ آتا ہے۔ ادارہ تنظیم مکاتب کے زیر اہتمام جامع امامیہ، جس کے بانی خود خطیب اعظم بانی تنظیم مولانا غلام عسکری اللہ مقامہ تھے، اس کے ایک ہونہار طالب علم ہیں جو آخری تعلیم کا ان کا سال ہے، درجہ مبلغ، اور یہ ایک دور دراز علاقے جموں کشمیر کے پونچھ ڈسٹرکٹ سے گرسائی ایک علاقہ ہے، پہاڑوں پہ بستیاں ہیں، چھوٹے چھوٹے گاؤں ہیں جنہیں یہ لوگ محلہ کہتے ہیں، وہاں سے آئے ہیں۔ انہوں نے بہت اچھی طریقے پر تعلیم حاصل کی ہے اور قرأت میں مہارت حاصل کرنے کی کوشش کی ہے۔ ابھی یہ انشاءاللہ اور آگے جائیں گے۔ ایک صلوات بھیجیں محمد و آل محمد علیہ السلام۔ اللہم صلی علی محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون۔ أياما معدودة
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له. ما شاء اللہ ما شاء اللہ. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ما شاء اللہ. فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. جزاک اللہ. ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ترجمہ: صاحبان ایمان، تمہارے اوپر روزے اسی طرح لکھ دیے گئے ہیں جس طرح تمہارے پہلے والوں پر لکھے گئے تھے، شاید تم اسی طرح متقی بن جاؤ. یہ روزے صرف چند دن کے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی کوئی شخص مریض ہے یا سفر میں ہے تو اتنے ہی دن دوسرے زمانے میں رکھ لے گا، اور جو لوگ صرف شدت اور مشقت کی بنا پر روزے نہیں رکھ سکتے ہیں وہ ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں، اور اگر اپنی طرف سے زیادہ نیکی کر دیں تو اور بہتر ہے. لیکن روزہ رکھنا بہرحال تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم صاحبان علم و خبر ہو. ماہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا ہے جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے، اور اس میں ہدایت اور حق و باطل کے امتیاز کی واضح نشانیاں موجود ہیں. لہٰذا جو شخص اس مہینے میں حاضر رہے اس کا فرض ہے کہ روزہ رکھے، اور جو مریض یا مسافر ہو وہ اتنے ہی دن دوسرے زمانے میں رکھے. خدا تمہارے بارے میں آسانی چاہتا ہے، زحمت نہیں چاہتا. اور اتنے ہی دن کا حکم اسی لیے ہے کہ تم عدد پورے کر دو اور اللہ کی دی ہوئی ہدایت پر اس کی کبریائی کا اقرار کرو، اور شاید تم اس طرح اس کے شکر گزار بندے بن جاؤ. صدق اللہ العلی العظیم. صلو علی محمد و آل محمد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. تلاوت قرآن کریم سے اس نشست کا آغاز ہو چکا ہے جس کا ہدف اللہ اور اس کے نبی اور اہل البیت علیہ السلام کا پیغام پہنچانا ہے، اور جو الگ الگ نہیں ہیں
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی فرماتے ہیں. بچے آپ لوگ تشریف فرمائیں، صلوات کی آواز مجھے نہیں سنائی دی. وہی کہتے ہیں جو اللہ کہتا ہے، اور ائمہ تارین نے فرمایا ہے کہ ہم وہی کہتے ہیں جو ہمارے نبی نے فرمایا ہے. آغاز ہو چکا ہے، پیغام رسانی ہدف ہے. اس پوری تلاوت میں جو قرآن کریم کی آیات آپ کے سامنے آئی ہیں، اس میں رمضان اور روزوں سے مربوط آیات تھیں. اس میں بیمار کے لیے چھوٹ ہے، لیکن ہم ہر دینی معاملے کو کہیں نہ کہیں اپنی ذات کے مفاد میں استعمال کر لیتے ہیں. خود کو دھوکہ دیتے ہیں، کسی اور کو نہیں. انہی میں سے ایک بیمار ہونے پر روزہ رکھنا جائز نہیں ہے، لیکن بیمار بننے پر روزہ ساقط نہیں ہوتا. دوسری بات، ابھی سے انشاءاللہ غلام مہدی مولائی صاحب جو جامعہ جوادیہ سے فخر الافاضل ہیں اور تنظیم المکاتب کے خدمت گزار قدیم ترین افراد میں ہیں، یہ پیش نماز مدرس بھی رہے ہیں، یہ تنظیم المکاتب کے انسپیکٹر بھی رہے ہیں، اور اب یہ شعبہ مکاتب کے انچارج ہیں، وہ تشریف لائیں گے. مجھے مولانا ابن علی شائق علی اللہ مقامہ جو جامعہ امامیہ کے انچارج استاد تھے، ان کے 4 مصروں کے میں سے ایک مصرع یاد آ گیا ہے، لیکن میں پورا قطع مولائی صاحب سے گزارش کروں گا کہ جب وہ نعت پڑھیں تو وہ قطع بھی سنا دیں. دوسری بات جو کہنا چاہتا ہوں، ابھی ان آیات میں اللہ نے حکم دیا کہ اگر بڑھاپے کی وجہ سے یا اور جو دوست ہیں ان کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکتے ہو، مشقت ہے، تو روزہ ثابت ہے. مگر ایک ضرورت مند کو کھانا کھلانا ہے. فقہی مسائل میں اس کھانے کو 750 گرام ایک مدھ سے تبدیل کر دیا گیا ہے. قرآن میں اصل حکم کھانا کھلانے کا ہے، جو کم از کم 750 گرام گیہوں یا چاول وغیرہ ہے. اب یہ اور قرآن کہتا ہے کہ زیادہ دے دو تو اچھی بات ہے. اپنا کھانا جو ہم آپ کھاتے ہیں مختلف جگہوں پر، ان میں ممکن ہے ایک وقت کا کھانا جو ہوٹلوں میں کھایا جاتا ہے وہ مہینے بھر کے کھانے کے برابر ہو جو مدھ سے جوڑا جاتا ہے. لیکن لوگ اس میں بھی کوشش کرتے ہیں کہ اس مدھ میں بھی سستا چاول اور سستا گیہوں دے دیا جائے. قرآن کریم کہتا ہے نہیں، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، جو کو تم پسند کرتے ہو اس میں سے کچھ نکالو گے تبھی اچھائی تک پہنچو گے. میں نے وقت لے لیا ہے، پھر اور لیتا رہوں گا. پروگرام میں وقت بالکل نہیں ہے. آج تاخیر سے شروع ہوا، تھوڑی تاخیر سے ختم بھی کریں گے. میں نے گزارش کی تھی شروع میں کہ آف لائن بھی ہے اور آن لائن بھی ہے، یعنی جیسے جب تک انٹرنیٹ کا وجود نہیں ہوا تھا، محفلیں، مجلسیں، نشستیں ہوا کرتی تھیں کسی جگہ. یہ پروگرام تنظیم المکاتب گولہ گنج لکھنؤ جو دفتر کی اور پورا کیمپس ہے، جس میں جامعہ امامیہ جامعۃ الزہرا بھی ہے، اس کے حال میں جو بانی تنظیم المکاتب حال ہے اس میں منعقد کیا جا رہا ہے، اور تمام مومنین کی خدمت میں پیغام پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے لکھنؤ کے مقامی اور خاص کر کے اہل محلہ. پھر گزارش کرتا ہوں کہ اس پروگرام میں شرکت فرمائیں. پورے پروگرام میں نہ بیٹھ سکیں، جب تھک جائیں اٹھ کے چلے جائیں گے، لیکن تشریف لائیں. خواتین کے لیے الگ سیکشن پردے کے اہتمام کے ساتھ رکھا گیا ہے، خواتین بھی تشریف لائیں. اب میں جناب مولانا غلام مہدی مولائی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت پاک سے پروگرام کو آگے بڑھائیں. بیٹھ کے پڑھیں، کھڑے جیسے مرضی. بر محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل. بیٹا روزے کھولے ہوئے، روزہ کھولے کافی دیر ہو چکی ہے، ابھی تک اس کی کمزوری نہیں جا سکتی. چند اشعار پہ صلوات بھیجیں محمد و آل محمد. سماعت کریں. بسم اللہ. جس نے قسمت کو اپنی سنوارا نہیں، جس نے قسمت کو اپنی سنوارا نہیں، جس نے قسمت کو اپنی سنوارا نہیں،
अपनी संवारा नहीं। और देखिए उनके नालैन का मर्तबा, देखिए उनके नालैन का मर्तबा, मर्तबा देखिए उनके नालैन का। अर्श पर भी नबी ने उतारा नहीं, अर्श पर भी नबी ने उतारा नहीं। जिसने किस्मत और मत बशर अपने जैसा नबी को कहो, मत बशर अपने जैसा नबी को कहो, अपने जैसा बशर मत नबी को कहो। बात ऐसी खुदा को गवारा नहीं, बात ऐसी खुदा को गवारा नहीं। जिसने किस्मत और जिसमें तारीफ मेरे नबी की न हो, जिसमें तारीफ मेरे नबी की न हो, जिसमें तारीफ मेरे नबी की न हो। ऐसा कुरान में कोई पारा नहीं, ऐसा कुरान में कोई पारा नहीं। जिसने किस्मत, और ये शेर देखेंगे कि ये खुदा ने कहा है नबी के लिए, ये खुदा ने कहा है नबी के लिए, ये नबी ने कहा है अली के कि जो तुम्हारा नहीं वो हमारा नहीं, जो तुम्हारा नहीं वो हमारा नहीं। जिसने किस्मत को अपनी संवारा नहीं। और ये हामिद बहराइची अहले सुन्नत शायर थे, उन्होंने ये नात कही थी। मख्ता समात फरमा लें कि देखना है तो हामिद मदीने चलो, देखना है तो हामिद मदीने चलो, देखना है तो हामिद मदीने चलो। उससे बढ़कर कोई भी नजारा नहीं। जिसने किस्मत, सलावत पर मोहम्मद वाले अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और हजरात एक कता सेक्रेटरी साहब के हुक्म मुताबिक समाअत फरमाएं कि कोई हमको समझाए किस किस्म की है ये दीदारी, कोई हमको समझाए किस किस्म की है ये दीदारी। तर्क ताल्लुक रोज़ों से और ईद की तैयारी, तर्क ताल्लुक रोज़ों से और ईद की पूरी तैयारी। ऐसे मरीजों
مہینے پوری صحت، ایک مہینہ بیماری، 11 مہینے پوری صحت، ایک مہینہ بیماری۔ صلوات پر محمد وآل محمد۔ اللہم صلی علی محمد۔ آپ ادھر تشریف لیں سرکار، آپ یہاں تشریف لیں۔ حضرات، ہم نے 9:40 تک مشترک پروگرام رکھا تھا خواتین و حضرات کے درمیان۔ عادت حضرات کہنے کی ہم لوگوں کو پڑی ہوئی ہے اسٹیج ممبر سے، جو سامنے مخاطب ہوتے ہیں وہ حضرات ہوتے ہیں، خواتین نہیں ہوتی، لیکن اس وقت مخاطب حضرات بھی ہیں، خواتین بھی ہیں، لہذا میں تصریح کروں گا اپنی خواتین و حضرات۔ جو فی الحال خواتین کا سیکشن خالی ہے، نمائندے کے طور پر بھی خاتون نہیں ہیں، اور جو حضرات کا سیکشن ہے اس میں بھی صرف ہمارے طلاب جو تبلیغ کے لیے لکھنؤ میں رکے ہیں یا دیگر خادمان ادارہ و کارکنان موجود ہیں، لیکن آن لائن پروگرام جا رہا ہے، اب ہم بریک نہیں دیں گے۔ میں بلا فاصلہ گزارش کروں گا مبلغ دین اہل بیت، خطیب معروف حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید سبیع الحسین صاحب حفظ اللہ، جنم ملک میں نہ ملک میں ان کو پہچاننے کی ضرورت ہے نہ بیرون ممالک میں، ان سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور گفتگو فرمائیں اور اس سے لوگوں کو افادہ کریں، اور سب ہم مل کے ان سے استفادہ کر سکیں۔ ایک صلوات بھیجیں محمد و آل محمد۔ ایک اور صلوات بھیجیے محمد و آل محمد۔ حضرات السلام علیکم۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام والتحیۃ والاکرام علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا و شفیع ذنوبنا ابی القاسم محمد اللہم آل صلی علی المعامین المنورین ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین۔ اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ الکریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها۔ ماہ مبارک یہ وہ بہترین مہینہ ہے جس میں انسان اپنے آپ کو ہر اس چیز سے پاک کر سکتا ہے جو پورے سال شیطانی مشوروں یا اس کے وسوسوں سے انسان کی ایمانی اور روحانی دامن کو داغدار کر چکے ہیں، اور ہر چیز کے صاف کرنے کے طریقے الگ الگ ہیں، ہر صفائی کا طریقہ الگ الگ ہے، اور ہر طرح کی گندگی اور گندگیاں بھی الگ الگ ہیں، تو ان گندگیوں کو بھی صاف کرنے کے طریقے الگ الگ ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، اگر مکان میں گندگی ہو جائے تو اسے واشنگ مشین میں نہیں ڈالیں گے، اور اگر ہمارا فرش اگر میلا ہو گیا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کو ہم مکان کی طرح سے صفائی نہیں کریں گے۔ کپڑے اگر ہمارے میلے ہیں تو ظاہر سی بات ہے ان کو اس اعتبار سے صاف کیا جائے گا۔ انسان کے دانت اگر میلے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ دانت کی صفائی جا کر کے وہ کسی کپڑے دھونے والے دھوبی کو نہیں دیے جائیں گے۔ اسی طرح سے انسان کا نفس اگر میلا ہو جائے، اگر گندا ہو جائے، تو اس کو پاک کرنے کا جو بہترین طریقہ ہے وہ ہے روزہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ خدا کے لیے اگر روزہ رکھا جائے، خلوص نیت سے خدا کے لیے اگر روزہ رکھا جائے، تو یہ یقین ہے کہ ایک مہینے میں
وہ اپنے آپ کو روزے کے وہ بھی یعنی جس میں خلوص کی ہوتا ہے کہ کبھی کبھی آدمی سرف کے ساتھ کوئی ایسے بھی کیمیکل ڈالتا ہے جس سے کہ جلدی داغ چھٹ جائیں، داغ رہنے نہ پائے، تو خلوص کا اگر کیمیکل ڈال کر کے ہم رضایت پروردگار کے لیے روزہ رکھیں تو ہمارا نفس پاک و پاکیزہ ہو جائے، سبحان اللہ۔ اور اگر نفس پاکیزہ ہو گیا تو یہ سب سے بڑی انسان کی کامیابی ہے۔ اور ہر انسان کو اپنا معاملہ خود دیکھنا ہے اور اپنا معاملہ خود طے کرنا ہے۔ ہم دوسرے کے بارے میں فیصلہ نہیں کریں گے، بلکہ ہم کو چاہیے کہ ہم اپنا فیصلہ خود کریں، اور یہ اسی وقت ہم اپنے فیصلے کی طرف متوجہ ہوں گے جب ہم فقط اور فقط اپنے عمل میں خدا کی رضا تلاش کریں گے۔ اور اگر ہمارا عمل خدا کے لیے ہے اور رضا پروردگار اس کے علاوہ کچھ بھی ہمارا ہدف نہیں ہے، تو یہ محمد و آل محمد علیہ السلام کی وہ حقیقی غلامی ہوگی جو انسان کو سلمان بھی بنا سکتی ہے، ابو ذر بھی بنا سکتی ہے، مقداد بھی بنا سکتی ہے۔ اور اگر خلوص نیت سے اور حکم پروردگار پر عمل کرتے ہوئے انسان ایک قدم آگے بڑھے تو پروردگار عالم اسے مقدر کا حر بنا دیتا ہے، اسے مقدر کا حر بنا دیتا ہے۔ حر کی نظر میں یہ بات ثابت تھی کہ امام حسین علیہ السلام بحکم پروردگار زمانے کے امام ہیں، اسی وجہ سے اس کی نظر میں اہل بیت علیہ السلام کی ایک حیثیت تھی، ایک اہمیت تھی، اور اس کی نظر میں اہل بیت علیہ السلام کی ایک خاص فضیلت تھی جس کا وہ قائل تھا، جس کی دلیل یہ ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام نے کہا تھا تیری ماں تیرے غم میں روئے، تو اس نے کہا تھا آپ کی ماں تو صدیقہ طاہرہ۔ لہذا انسان اگر اپنے آپ کو خدا کے حوالے کر دے تو یہ یاد رہے کہ کسی بھی طریقے کی جو ہمارے ہاں عموماً ایک طرح سے یہ سمجھا جا سکتا ہے اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہمارے ہاں بہت سی چیزیں بہانے اور ہیلوں میں آ کر کے تبدیل ہو جاتی ہیں، اور انسان اپنے اصل ہدف کی طرف متوجہ نہیں ہوتا ہے جو اصل ہدف ہے رضائے پروردگار، بلکہ انسان اپنی چند روزہ گزر جانے والے اور ختم ہو جانے والے، فنا ہو جانے والے دنیاوی مقصد کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اور جس کے نتیجے میں نہ اسے دنیا مل پاتی ہے اور نہ آخرت مل پاتی ہے۔ اس سلسلے میں تفصیل بہت ہے اور تفصیل کی طرف ہمیں جانا بھی نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ پروگرام روز بروز پورے مہینے اپنی تمام تر کامیابیوں کے ساتھ اپنی منزل تک پہنچے گا، اور یقین ہے کہ پروردگار عالم اسے قبول فرمائے گا، اور کل پروردگار عالم یعنی کل اللہ تعالیٰ کے نمائندے سرکار ولی عصر حجت ابن الحسن العسکری علیہ السلام کے سامنے ادارے کے ذمہ دار یہ اور اس کی تبلیغ کی سربراہی کرنے والے مولانا صفی حیدر صاحب یہ کہہ سکتے ہیں، پروردگارہ یعنی مولا امام زمانہ، ہم نے آپ کی غیبت میں جو کام ہم سے ہو سکتا تھا ہم نے کیا، اور قبولیت کی سفارش آپ کیجئے، عوام تک ہم نے بہرحال آپ کا دین مکتب غدیر پہنچایا، ہم نے مقصد کربلا پہنچایا، ہم نے مقصد امام حسین علیہ السلام پہنچایا۔ اس سلسلے میں بس ایک روایت کا سہارا لے کر کے میں معذرت چاہتا ہوں، بس ایک روایت آپ لوگوں کے حوالے کرنا ہے جس کے سلسلے سے کہ اگر انسان اپنے آپ کو بہترین انسان بنانا چاہتا ہے، بہترین انسان، اس روایت کو میں مکمل بھی نہیں کر پاؤں گا وقت کی بنیاد پر، لہذا اگر انسان اپنے آپ کو بہترین انسان بنانا چاہتا ہے، دنیا کے جتنے بھی افراد ہیں، کسی بھی مذہب کے ہوں، کسی بھی ملت کے ہوں، کسی بھی خاندان کے ہوں، کسی بھی پرسنالٹی کے ہوں، ہر انسان اپنے آپ کو ایک بہترین آدمی بنانا چاہتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ دنیا والوں کی
नज़र बेहतरीन बनने में कुछ और है और मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की नज़र कुछ और है। वाह, सुभान अल्लाह। दुनिया वाले जिस चीज में अपने आप को बेहतरीन बनाना चाहते हैं, मिसाल के तौर पर बहुत ज्यादा दौलत हो, एक अच्छी जॉब हो, एक अच्छी जो है मुलाजिमत हो, बेहतरीन जो है दौलत हो, अच्छा खानदान हो, अच्छी जो है मसलन ससुराल हो, वगैरह वगैरह जो दुनियावी चीजें हैं, मगर ये वो चीजें हैं जो फना होने वाली हैं। मगर अहले बैत अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बेहतरीन इंसान बनने के लिए जिस चीज की तरफ हमें हमारी रहनुमाई की है वो है कि जिनके जरिए दुनिया भी बनेगी और आखिरत भी बनेगी। ये ख्याल रहे कि आज हमारे दरमियान अगर ये बात है कि अच्छे बनेंगे अल्लाह के लिए, रसूल के लिए, तो इसका तो नतीजा मरने के बाद मिलेगा, ये मायूसी है और ये प्रोपेगंडा भी गलत है। जो परवरदिगार आलम कल मरने के बाद देगा उसकी एक झलक परवरदिगार यहां भी देगा। क्या जनाब सुलेमान पैगंबर को उसने हुकूमत नहीं दी? क्या जनाब सुलेमान पैगंबर को पूरी दुनिया पे अख्तियार नहीं दिया? क्या अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दुनिया पे अख्तियार नहीं दिया? लिहाजा ये कहना कि साहब दुनिया में परवरदिगार आलम नहीं देगा, ये बात गलत है। बेहतरीन औलाद चाहिए तो आले मोहम्मद से रास्ता पूछो। अगर तुम्हें बेहतरीन बीवी चाहिए आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से पूछो। अगर तुम्हें खुद एक बेहतरीन इंसान बनना है तो अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम से पूछो। इसलिए कि अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम नस्ल इंसानियत के नब्बाज हैं। ये जानते हैं किस इंसान का मिजाज कैसा है और इस इंसान के मिजाज के मुताबिक इस इंसान की जरूरत क्या है। इस सिलसिले में अगर आप गौर करें, परवरदिगार आलम कुरान करीम में क्या कहता? गनीयुल हमीद, अल्लाह वो तारीफ शुदा है जो बेनियाज है। तारीफ शुदा है, बेनियाज है परवरदिगार आलम। फिर हमें नमाज का हुक्म क्यों दे रहा है? फिर हमें रोजे का हुक्म क्यों दे रहा है? फिर हमें हज का हुक्म क्यों दे रहा है? फिर इताअत वालिदैन क्यों कह रहा है? फिर सिले रहम का हुक्म क्यों दे रहा है? क्यों हमें कतई रहम से रोक रहा है? इसकी जरूरत खुदा को नहीं है, इसकी जरूरत बेनफ्से नफीस हमें है। उसने हमें पैदा किया है, लिहाजा जिस तरह उसने हमें रोटी दिया है, उसने हमें रोटी दी है, उसने हमें चावल दिया है, हमें उसने खाना दिया है और भी जरूरत जिंदगी, इसी तरीके से परवरदिगार आलम ने हमें नमाज जैसी नेमत दी है, हमें रोजा जैसी नेमत दी है, हमें हज जैसी नेमत दी है ताकि हम एक बेहतरीन इंसान अपने आप को बना सकें। इस सिलसिले में इमाम रिजा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया था, जिसे अल्लामा मजलिसी वगैरह सभी ने नकल किया है। इमाम आली मकाम अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि बेहतरीन अल्लाह का बंदा कौन है? अल्लाह का बेहतरीन बंदा कौन है? इमाम अलैहिस्सलाम ने ये नहीं फरमाया कि वो जाकर के मैदान जंग में उसने बड़ा जिहाद किया हो, ये किया वो किया हो, उसके पास दौलत हो, उसके पास खजाना हो, उसके पास ये नस्ल दर नस्ल चलने वाली मसलन औलादे, कुछ भी नहीं कहा। इमाम अलैहिस्सलाम ने 5 चीजें बयान की हैं, उसमें से 2 बातें आप लोग के हवाले करके ज़हमत तमाम करना चाहता हूं। पहली बात तो ये इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो अल्लाह का बेहतरीन बंदा है जब नेकी करता है तो खुश होता है। नेकी करता है तो खुश होता है, यानी नेकी करता है तो जमाने में जाकर के फैलाता नहीं है, बल्कि इस्तबशरू की लफ्ज है। वो जो है अंदर से, यानी अंदर से उसे खुशी महसूस होती है और वो ये कहता है गोया अपने आप में, मेरे मालिक तो तेरा शुक्र है कि मैं तेरी मखलूक के काम आया। मालिक तेरा शुक्र है कि मसलन मैं दीन के काम आया। मालिक तेरा शुक्र है कि मैंने दीन का ये काम किया। मालिक तेरा शुक्र है कि मैंने वालिदैन की इताअत की। मालिक तेरा शुक्र है कि मैं अपने भाइयों के काम आया। चाहे वो छोटा अमल हो या बड़ा अमल हो, जब भी कोई नेकी करता है तो वो अंदर से खुश होता है और खुशी का इजहार शुक्र परवरदिगार पे करता है, दिखावे और रयाकारी पर नहीं करता है। दूसरी बात ये कि जो बेहतरीन बंदा, उसकी एक खासियत ये है कि अगर उससे कोई गुनाह हो जाए तो फौरन तौबा करता है, हीले बहाने नहीं करता है। यानी आदमी बजाय उज्र तलब करने के फिर उस पर मिट्टी डालता है, फिर उस पर पर्दे डालता है, फिर कहता था ऐसा हो गया, असल में ऐसा नहीं, ऐसा हो गया। इन सब से बेहतर एक अच्छे बंदे का तरीका ये है, हाँ साहब ये मुझसे गलती हो गई है, मैं तौबा करता हूँ। खुदा की बारगाह में जाए, मालिक मुझसे ये गुनाह हो गया है,
میں نے مثلا غیبت کی ہے, مثلا میں جھوٹ بولا ہوں, مثلا میں نے خیانت کی ہے, میں نے فلاں کی توہین کی ہے, میں نے فلاں کے ساتھ مثلا برا برتاؤ کیا ہے, میں نے مثلا تیرے واجب کو چھوڑا ہے, میرے مالک میں تیری بارگاہ میں اپنے گناہ کو قبول کرتا ہوں اور تیری بارگاہ میں معذرت چاہتا ہوں, اس لیے کہ بخشنے والا بھی وہی ہے, ہر ایکشن کے ری ایکشن کو مٹانے والا بھی خدا ہی ہے. ایکشن ہماری طرف سے تو اس کا کرم ری ایکشن پر ہوگا کہ گناہ کے داغ کو مٹا دے, ہمیں پاک کر دے اور اس کا اثر ہم تک نہ پہنچنے پائے. اس سلسلے میں آپ دیکھیں, اگر میں بس چھوٹی سی بات ہے قرآن کریم کی اور آپ حضرات کی زحمت تمام ہے کہ انسان اپنے آپ کو بہانوں کی طرف لے جاتا. مطلب ماہ مبارک رمضان ہے, ماہ مبارک رمضان اسی مہینے میں کتنے ایسے ہوں گے جو ہمارے ہاں بہانوں کے مطلب پورے جو ہے مطلب پہاڑ کھڑے کیے جاتے ہیں. ارے صاحب یہ بیماری ہے, ارے صاحب وہ بیماری ہے. ایک طرف تو یہ ہے, دوسری طرف ایک چیز اور بھی ہے. ڈاکٹر نے کہا صاحب آپ کو شوگر ہے, آپ روزہ نہ رکھیے گا. ارے واہ, ہمارا دل نہیں مانتا, بالکل روزہ رہیں گے. صحیح, جبکہ شریعت یہ کہتی ہے جو تمہارے جسم کا ماہر ہے, جو ڈاکٹر ہے, جو طبیب ہے, اس کی بات تم مانو. اس کی بات ماننا یہ ہو جائے گا اطاعت پروردگار, اور اپنے نفس کی خواہش کو ماننا یہ ہو جائے گا شیطان کی بات کو ماننا. لہذا ہم یہ دیکھیں, یعنی اصل ہدف میرے کہنے کا جو اصل مقصد ہے وہ یہ, اپنے کسی بھی عمل میں ہم اپنے نفس اور اپنی رائے کو داخل نہ کریں, بلکہ آل محمد کی خوشی, ان کا حکم اور حکم پروردگار تلاش کریں. یہ خود اس کی دلیل ہے کہ ہم اندر سے اپنے خدا کی رضا تلاش کر رہے ہیں, ہم اپنے مالک کی رضا تلاش کر رہے ہیں کسی بھی حکم میں, کسی بھی بات میں. اب دیکھیے بہانے باز یہ قوم یہود, آپ اصحاب سبت کا واقعہ پڑھ لیجئے قرآن کریم میں. اصحاب سبت, ان کو منع تھا سیٹرڈے کو, یعنی سنیچر کو تم لوگ مچھلی کا شکار نہیں کرو گے. ان کا ٹھیک ہے صاحب, نہیں کریں گے, مگر گناہ کا راستہ انہوں نے تلاش کر لیا, گناہ کا راستہ تلاش کر لیا. اور جب گناہ کا راستہ تلاش کر لیا تو نتیجہ کیا نکلا؟ اب یہاں پر جو قابل غور بات ہے, اور چونکہ میں ایک تبلیغ مکتب اہل بیت اور تبلیغ غدیر کے مرکز سے یہ بات کر رہا ہوں, لہذا یہ بات میں کہنے جا رہا ہوں تاکہ اس مرکز کا بھی ہدف آپ لوگوں تک پہنچ جائے. غدیر اگر پہنچانا ہے, اگر کربلا پہنچانا ہے, تو جہاں نسل کی طہارت کی ضرورت ہے وہیں نفس کی بھی طہارت کی ضرورت ہے. دونوں اگر پاکیزہ ہے تب جا کر کے انسان اپنے آپ کو حبیب ابن مظاہر بنا سکتا ہے. لہذا اس مقام پر اگر آپ دیکھیں, انہوں نے ہیلے بہانے کیے, بڑے بڑے تالاب کھدوا دیے اور سمندروں سے انہوں نے راستہ کاٹ دیا, پانی جا رہا ہے. اور جب حکم تھا مچھلیوں کو بھی, چونکہ آزمائش تھی, لہذا مچھلیاں بھی خود انہی تالابوں کی طرف جا رہی ہیں. شام ہوتے ہوتے انہوں نے بند کر دیا, مچھلیاں واپس سمندر میں نہیں جا سکتی ہیں. بہت دولت مند ہو گئے, بڑے امیر ہو گئے, اور صاحب ان کا جو ہے اسپورٹ پوری دنیا میں جانے لگا, چونکہ سمندر کے کنارے یہ تھے, مچھلیاں جانے لگی, بڑے دولت مند ہو گئے. 3 گروہ وجود میں آیا قرآن کریم جو کہہ رہا, 3 گروہ. گناہ کرنے والے جو بہانوں سے گناہ کر رہے تھے, بہانوں سے گناہ کر رہے تھے, لہذا بہانوں سے گناہ کرنے والا بھی گویا اپنے دل کی نگاہوں سے خدا کی رضا نہیں دیکھ رہا ہے, وہ اپنے مالک کو خوش نہیں کرنا چاہتا ہے. جبکہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کی سیرت میں پیغمبر اسلام سے لے کر کے زمانے کے امام تک کی یہ بات خلاصے کے طور پر کر رہا ہوں. اہل بیت اطہار علیہ السلام نے ہمیشہ رضائے خدا تلاش کیا ہے, کبھی بھی بندے کی رضا کی طرف توجہ نہیں کی ہے. اگر رضائے خدا اور بندے کی رضا ٹکرا جائے تو ایسی جگہ پر اللہ کی رضا کو انہوں نے ترجیح دی ہے. خدا خوش ہو جائے چاہے 25 برس ہمیں خاموش بیٹھنا پڑے, خدا خوش ہو جائے چاہے ہمیں تلوار اٹھانی پڑے, خدا خوش ہو جائے چاہے بستر نبی پہ ہمیں سونا پڑے, خدا خوش ہو جائے. اور یہ ہے اہل بیت, اور اہل بیت کا سچا غلام کون ہے؟ اگر اسے دیکھنا ہے تو آپ ایک جھلک میدان صفین میں دیکھ سکتے ہیں. یہ تلوار روپی ہوئی ہے, یہی گرے گی, امیر شام کا سر قلم ہو جائے گا, نقارے فتح کے بجنے لگیں گے. امام حسن جا کے کہتے ہیں مالک اشر,
अपनी तलवार रोक लो, मेरे बाबा ने मना किया है। इमाम वक्त का हुक्म आ गया, ये उठी हुई तलवार नियाम में चली गई। यहाँ तक तारीख कहती है अपनी उंगलियां, जो जंग का गुस्सा होता है, अपनी उंगलियां चबाने लगे जनाब मालिक अशतर, मगर मालिक अशतर ने तलवार रोक करके बताया अपने जज्बात की बुनियाद पर तलवार चलाने का नाम जिहाद नहीं है, हुक्म इमाम के मुताबिक अमल करने का नाम जिहाद है। लिहाजा हम अपने बहानों को हम छोड़ें और अपने आप को फकत और फकत, मैंने कहा अपना मामला खुद इंसान को करना होगा, अपने मालिक से खुद अपना मुहासबा करना होगा। ये तीन गिरोह वजूद में है, एक वो जो गुनाह करने वाला है, एक वो गिरोह जो रोकने वाला यानी मुबल्लिगीन, रोक टोक लगाने वाला है। अरे यार ये तो हर बात में रोक देते हैं, ये रात दुनिया में ये बात राइज है मगर इनको न जाने कहां से ये आ गई है। अजीजान गिरामी, हमारी कौम को एक बात गौर करना पड़ेगा, अगर किसी बड़े पढ़े लिखे साहिब फिक्र इंसान ने किसी बात पर टोका है तो ये मानना होगा कहीं से कोई गलती हो रही है, तभी उसने मुतवज्जे किया है, तभी उसने मुतवज्जे किया है। अगर ये बात हम अपने जहन में बैठा लें तो आसान हो जाएगा जमाने के इमाम को पहचानना, फिर आसान हो जाएगा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को पहचानना। वरना फिर ये याद रहे उनसे क्या मतलब है, वो जाने, उनका काम जाने, मगर जब अजाब आया है तो दो गिरोह पर आया है, गुनाह करने वाले पर और गुनाह पर खामोश रहने वाले पर। लिहाजा मैं यहाँ से पैगाम दूंगा, मैं पूरी दुनिया में जहां भी ये सुना जा रहा है या सुना जाएगा, खुद भी अपने आप को इमाम ज़माना का सच्चा सिपाही बनाए, अपने नफ्स का मुहासबा करके और दूसरों तक दीन पहुंचा करके। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत मुफीद और बहुत लाके तवज्जो और लाके इस्तिफादा गुफ्तगू। मैं तकरीर लफ्ज़ इसलिए नहीं कहूँगा कि यहाँ इंशाअल्लाह यहाँ पर जो भी तशरीफ़ लाएगा वो ख़ुद को मनवाने के लिए नहीं आएगा, खुदा को मनवाने के लिए आएगा। ये बेहतरीन ख़तीब हैं, किताबत इनकी फितरत में है। रईसुल वालिदीन मौलाना सईद करार हुसैन अल्लाह मकामा इनके सगे चचा थे। रिश्ते से पहचानने का मतलब हरगिज़ नहीं है कि ये रिश्ते के सहारे आगे बढ़े हैं, पहचानने का मकसद सिर्फ ये है कि तबलीग दीन इनके खून में शामिल है। ख़वातीन के लिए आज हम प्रोग्राम नहीं कर सके हैं चूँकि अभी कसरत सफ़र के बायस हम सब जो खादिमान इदारा हैं, चंद लोग उनको लखनऊ आए हुए अभी 2-3 दिन हुए हैं और ये सारा प्रोग्राम उसके बाद ही शुरू किया, मुरतब किया गया है। धीरे धीरे इंशाअल्लाह हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। पहली बात यह कर दूं कि मुल्क भर के बल्कि बैरून मुल्क से भी हम उलमा, खुतबा और शुआरा से इस्तिफादा करेंगे और आपके सामने वो हज़रात तशरीफ़ लाएंगे। हमारी खुशनसीबी है कि बहुत नामवर खुतबा, उलमा और ज़ाकिरीन और शुआरा हमारी गुजारिश को कबूल फरमाते हैं, इंशाअल्लाह वो सामने आएंगे। मैं अब वक्त नहीं है, मैं चंद बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ बतौर तवज्जो, बराए तवज्जो। सबसे पहले तो मौलाना सईद हुसैन साहब, अल्लाह इनकी हिफाजत करे, ने जो गुफ्तगू शुरू की थी कि अपने आप को ठीक करने का मखसूस और ख़ास ज़माना माह रमज़ान मुबारक है, जहाँ खुतबा शाबानिया से लेकर मासूमीन अलैहिस्सलाम के इरशादात तक बार बार ये सामने आता है कि यहाँ हर वो अमल जो किसी और महीने में किया जाए, इस महीने में आके वो कितना बढ़ जाता है हमें अंदाज़ा नहीं है। जब सांस लेना तस्बीह बन जाए। मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि साल भर हमारी ज़िंदगी की गाड़ी चलती है, हम लोग स्कूटर, मोटरसाइकिल, कार चलाते हैं तो साल भर में कहीं ना कहीं डेंट हो लगता है, कहीं ना कहीं पेंट करता है। अल्लाह ने डेंटिंग और पेंटिंग के मौके बहुत रखे हैं। रोज़ाना का मौका नमाज है, हफ्तेवार मौका शब जुमा है, फिर उसके बाद जो सबसे बड़ा मौका एक साथ आता है 29 दिनों का, 30 दिनों का, 30 दिनों को कभी कभी 29 दिनों का, हमेशा रमज़ान। तो डेंटिंग और पेंटिंग का बेहतरीन ज़माना है ये। दूसरी बात जो इन्हीं की गुफ्तगू से इस्तिफादा करके अर्ज़ करना चाहता हूँ, इन्होंने फरमाया तौबा ये नहीं है, इनके अल्फाज नहीं हैं तौबा। आजकल हम लोग सजदे में जो देखते हैं, सजदे में पेशानी रखी और चटाचट
उन रुखसारों पे छोटे छोटे तमाचे लगाए जिनसे चोट न लगे, उन रुखसारों पर जिससे वो दाढ़ी हटा दी गई है जो अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ है, और फिर तौबा तौबा की जाती है। तौबा खाली लफ्ज़ों से तौबा तौबा करने का नाम नहीं है। गुनाहों पर इस्तिग़फ़ार का मतलब बहुत कुछ है जो रवायात में आप सुनते रहते हैं। पिछले गुनाहों के अंजाम न देने का एक अहद उसमें शामिल है, और आइंदा न करने, पछताना पिछले गुनाहों पर। बहरहाल मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हम भूल जाते हैं अपने गुनाहों को। रमज़ान वो महीना है जो इस्तिग़फ़ार का महीना है, मग़फ़िरत हासिल करने का, और हमें अपने भूले हुए गुनाहों को याद करना चाहिए। मौला अली की सीरत का एक टुकड़ा है जो हमेशा हम लोग सुनते आए हैं कि आप सजदे में हैं और फरमा रहे हैं, आह आह मिन ज़म्बिन अना नासीहा व अंत मुहसीहा। ये अली हमें सिखा रहे हैं, परवरदिगार फरियाद है उन गुनाहों से कि जिन्हें मैं भूल चुका हूँ, लेकिन तूने वो सारे गुनाह गिन रखे हैं, उनसे तौबा करना है। चंद वज़ाहतें अर्ज़ करना चाहता हूँ और कि सवाल और जवाब का भी सिलसिला यहाँ शुरू किया जाएगा। आप जो सवाल करना चाहें वो नंबर दिए गए हैं। जो हज़रात यहाँ तशरीफ़ लाएंगे, जिनके आने की उम्मीद है हमें, वो यहीं सामने बैठ के सवाल कर सकते हैं। और बच्चों की और नौजवानों की हौसला अफजाई के लिए सवाल और जवाब पर मुश्तमिल एक क्विज़ कह सकते हैं शुरू की जाएगी। रोज़ाना सवाल और जिनके जवाब सही उनको कुछ बतौर यादगार दिया जाए। इसके अलावा बाकी बातें इंशाअल्लाह आइंदा अर्ज़ करेंगे। कुरान करीम ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से सिलसिला गुफ्तगू शुरू हुआ था, उसी पर ख़ात्मा करना चाहता हूँ। मैं अब आवाज़ दूंगा हमारी जामा इमामिया के आखिरी दर्जे मुबल्लिग़ के तालिब इल्म आमिर सलमो को कि वह तशरीफ़ लाएँ और मनक़बत अहले बैत अलैहिस्सलाम से इस नशिस्त का इख्तिताम करें। नारे सलवात। एक और सलवात दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद मोहम्मद। एक मतला और दो तीन अशार आपकी समातों के नज़र। इनकलाब आज जो लाना है तो कुरान पढ़ो। इनकलाब आज जो लाना है तो कुरान पढ़ो। इनकलाब आज जो लाना है तो कुरान पढ़ो। सोई कौमों को जगाना है तो कुरान पढ़ो। सोई कौमों को जगाना है तो कुरान पढ़ो। तो ताक पर रखने से आती नहीं घर में रोजी। ताक पर रखने से आती नहीं घर में रोजी। रिस्क अल्लाह से पाना है तो कुरान पढ़ो। तो दिल नशी होती है इस्लाम की सच्ची तालीम। दोस्त दुश्मन को बनाना है तो कुरान पढ़ो। तो इज्जत नफ्स हुआ करती है इससे महफूज। इज्जत नफ्स हुआ करती है इससे महफूज। अपना मेयार बढ़ाना है तो
قرآن پڑھو تو اے شفیع اہل زمانہ کے دلوں پر اپنا، اے شفیع اہل زمانہ کے دلوں پر اپنا سکہ علم بٹھانا ہے تو قرآن پڑھو، سکہ علم۔ ماشاءاللہ تم اہل بیت کی شان میں بہت کچھ پڑھتے ہو، مختصر سے پڑھتے ہیں، ختم۔ ایک درود پڑھیں پر محمد و آل محمد پر۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ دیر آیت درست آیت، خاتمے پر صلوات ہونا تھی، درمیان میں نعرہ حیدری ہونا تھا۔ چلو بہتر ہے، آگے جاگنے کے لیے نعرہ حیدری درمیان بھی لگنا چاہیے۔ صلوات بھیجیے محمد و آل محمد علیہ وسلم۔ چلو میں اٹھایا اور دیکھا، پھر واپس پھینکا چھوڑ دیا، چلو میں اٹھایا اور دیکھا، پھر واپس پھینکا چھوڑ دیا، ایک پیاسے کی خودداری نے دریا کو پیاسا چھوڑ دیا، ایک پیاسے کی خودداری نے دریا کو پیاسا چھوڑ دیا، تو اس نے یہ وصیت سوچ کے کی، خیمے میں نہ لاشا لے جانا، ایک پل کو کوئی یہ کہہ نہ سکے، عباس نے دریا چھوڑ دیا، ایک پل کو کوئی یہ کہہ نہ سکے، عباس نے دریا چھوڑ دیا۔ ایک درود پڑھیں پر محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ ایک قطع اور ملاحظہ ہوں، نعت احمد سنا رہے ہیں لوگ، نعت احمد سنا رہے ہیں لوگ، نعت احمد سنا رہے ہیں لوگ، خود کو مسلم جتا رہے ہیں لوگ، خود کو مسلم جتا رہے ہیں لوگ، تو جس نے ایجاد کی ہے نعت نبی، جس نے ایجاد کی ہے نعت نبی، اس کو کافر بتا رہے ہیں لوگ، اس کو کافر بتا، جس نے ایجاد کی ہے نعت نبی، جس نے ایجاد کی ہے نعت نبی، اس کو کافر بتا رہے ہیں لوگ، اس کو کافر بتا رہے ہیں لوگ۔ بس انشاءاللہ اس ارادے اور اس نیت اور اس دعا کے ساتھ کے سلسلے کو خلوص دل کے ساتھ، للہیت کے ساتھ ہم سب جاری رکھ سکیں۔ اپنی اس دعا پر ہمیں اپنے جلسے اور نشست کا اختتام کرنا ہے، جو ہر لمحے ہماری دعا ہمارے پر وجود سے ہونا چاہیے،
یعنی حضرت ولی عصر عجل اللہ تعالیٰ فرج الشریف کے لیے مالک کی بارگاہ میں ہماری وہ فریاد جو ہر وقت ہمارے پورے وجود سے اس تک پہنچانا چاہیے. میں جامعہ امامیہ کے ان افاضل سے جو اس وقت یہاں تشریف فرما ہیں گزارش کروں گا کہ وہ مل کے اس دعا کو ساتھ ہم سب مل کے پڑھیں، قبلہ رو ہو جائیں. اللہم کل لولیک